مجلس حضرت شبیر جہاں ہوتی ہے، مجلس حضرت شبیر جہاں ہوتی ہے، شرکت فاطمہ زہرا بھی وہاں ہوتی ہے، شرکت فاطمہ زہرا بھی وہاں ہوتی ہے، اور کی قسمت کا ستارہ ہے چمکنے والا، حور کی قسمت کا ستارہ ہے چمکنے والا، صبح عاشور جو اکبر کی اذان ہوتی ہے، صبح عاشور جو اکبر کی اذان ہوتی ہے، کربلا والوں پر قربان ہے ساری دنیا، کربلا والوں پر قربان ہے ساری دنیا، فکر انسان یہاں کے جوان ہوتی ہے، فکر انسان یہاں کے جوان ہوتی ہے، اور جس کو زوار غمیشہ کی دولت ہو نصیب، جس کو زوار غمیشہ کی دولت ہو نصیب، پھر شکایت اسے غربت کی کہاں ہوتی ہے، ایک مطلب دو شعر مولا کائنات کی شان میں، نہیں دو تین آدمی بھی مولانا آ جائیں گے، اتنے ایک سلوات بھیج دیں حضرات، یہ عقیدت ہے حقیقت ہے میرا ایمان ہے، یہ عقیدت ہے حقیقت ہے میرا ایمان ہے، معجزہ پہلا علی ہے دوسرا قرآن ہے، معجزہ پہلا علی ہے دوسرا قرآن ہے، اور جز علی کوئی نہیں ایسا عظیم شان ہے، جز علی کوئی نہیں ایسا عظیم شان ہے، مثل قرآن مبین بے مثل جو انسان ہے، ایک سلوات بھیج دیں ذرا، آدمی کو جو تمیز حق باطل ہو گئی، شعر ملاحظہ خار بھائی آخری شعر پڑھنے والے آگے ماشاءاللہ، آدمی کو جو تمیز حق باطل ہو گئی، آدمی کو جو تمیز حق باطل ہو گئی،
پر میرے مولا کا یہ احسان ہے، ساری دنیا پر میرے مولا کا یہ احسان ہے۔ ان کی ساری اس کو کہیے یا بلندی ظرف کی، ان کی ساری اس کو کہیے یا بلندی ظرف کی، بوریے پا وہ ہے بیٹا دین کا جو سلطان ہے، بوریے پر وہ ہے بیٹا دین کا جو سلطان ہے۔